ربی صلی علی النبی المصطفی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام حسن البصری رحمہ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، کتے میں 10 ایسی صفات ہیں جو ہر مومن میں ہونی چاہیے. نمبر 1، کھانا سامنے رکھا ہوا دیکھتا ہے تو دور بیٹھا تکتا رہتا ہے، یہ عمل مساکین کا ہے. نمبر 2، ادنا جگہ پر راضی ہو جاتا ہے، یہ عمل متواضعین کا ہے. نمبر 3، اس کا کوئی مکان نہیں ہوتا، یہ علامت متوکلین کی ہے. نمبر 4، اس کے رہنے کی جگہ پر کوئی قابض ہو جائے تو اس کو چھوڑ دیتا ہے اور وہ دوسری جگہ پر چلا جاتا ہے، یہ عمل راضین کا ہے. نمبر 5، بھوکا رہتا ہے اور تھوڑی شے پر صبر کر لیتا ہے، یہ علامت صالحین اور صابرین کی ہے. نمبر 6، کسی مکان کی طرف سے کوچ کر جاتا ہے تو پھر اس کی طرف التفات نہیں کرتا، یہ علامت مخزونین کی ہے. نمبر 7، یہ اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا گو وہ اس پر جفا کرے اور مارے، یہ علامت مریدین صادقین کی ہے. نمبر 8، رات کو بہت ہی کم سوتا ہے، یہ علامت شب بیداراں اور محبین کی علامت ہے. نمبر 9، اس کو ماریں اور پھر ٹکڑا ڈالیں فوراً آ جاتا ہے، مار کا کینہ نہیں رکھتا، یہ علامت خاشعین کی ہے. نمبر 10، جب مر جاتا ہے تو کوئی میراث نہیں چھوڑتا، یہ علامت زاہدین کی ہے.